جو کیا تھا کام اس کا کچھ زندگی میں نشان بنایا تھا کس نے نشان نہیں بنایا نشان آپ نے بنایا تھا وہ عدالت کے خلاف فیصلہ ایک نام بنایا تھا کتنے پیسے دے کے سر اندر یہ کہا گیا ہے کہ چار پروسیکیوٹر آپ نے حکومت کے ساتھ نہیں آج آپ نہیں آپ کیا سمجھتے ہیں